70 दहाइयों से बरतानवी कवानीन में पिस्ता फाटा। सियासी हल के लिए आज भी कोशां। हुकूमत के फाटा इस्लाहात के वादे और दावे हवा हो गए। काबीना इजलास के एजेंडे में भी फाटा को जगह न मिली। पाकिस्तान में सोशल मीडिया सार्फिन में गुज़िश्ता साल की निस्बत 35% इजाफा। ज़्यादातर सार्फिन का इन्हिसार मोबाइल फोन्स पर। संगीत अमर कर दो, मेरा गीत अमर कर दो। मेरा गीत अमर कर दो, गाकर अमर हो जाने वाले जगजीत सिंह आज भी मद्दाहों के दिलों में जिंदा है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। क्या फाटा में सियासी इंतजामी और कानूनी इस्लाहात सियासी मसलहत की नज़र हुए या वसाइल की कमी? फाटा इस्लाहात कमेटी के सिफारिशात पर अमल दरामद किया जाए और खैबर पख्तूनख्वा के साथ जम करने के लिए नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड की मालियती तकसीम में से 3% फंड्स चाहिए होंगे। वफाक की ख्वाहिश है कि ये वसाइल सूबों के हिस्से से आएँ, लेकिन सूबे ही आपस में तकसीम के फॉर्मूला पर इतफाक नहीं कर पाते। कबायली इलाकों के सियासी नुमाइंदों का गुस्सा जायज़ है। पहले इलाके को आलमी और सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल किया गया और कौमी धारे में शामिल करने की बात हुई तो हुकूमत अब चुप है। और पाकिस्तान में सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले सार्फिन की तादाद 30 मिलियन हो गई है और ये तादाद बहुत तेज़ी से मज़ीद बढ़ भी रही है। शायद इसीलिए चाहे सियासी जमातें हों या समाजी कारकुनान, सब के लिए सोशल मीडिया पाकिस्तान में इंतहाई अहम प्लेटफॉर्म बन चुका है। शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से। फाटा में इस्लाहात और कबायली इलाकों का मामला उस वक्त मुतनाज़ा बन गया जब वफाकी काबीना के एजेंडे से आखिरी मिनट में उसे हटा दिया गया। इससे कबल कबायली इलाकों के नुमाइंदगान ने एक इजलास मुनक़्क़िद किया जिसमें फाटा को सूबे खैबर पख्तूनख्वा में ज़म करने का मुतालबा किया गया और वफाकी हुकूमत को मार्च तक मुतालबे पर अमल करने की मोहलत दी। फाटा बरतानवी कवानीन के तहत तकरीबन 50 लाख की आबादी जो न सिर्फ दहशत गर्दी और शिद्दत पसंदी की गिरफ्त में है बल्कि बुनियादी इंसानी हकूक से महरूम भी रहे। पाकिस्तान के कबायली इलाकों के मसाइल का हल अब तक न कोई सियासी और न ही फौजी हुकूमत कर सकी है। वफाक के ज़ेर इंतजाम कबायली इलाके यानी फाटा 6 फ्रंटियर रीजन्स के अलावा 7 एजेंसीज बाजौड़, मोमंड, खैबर और अगज़ई, कुर्रम और शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान पर मुश्तमिल है। माहिरीन का कहना है कि फाटा में कानूनी और सियासी इस्लाहात की जानिब अदम तवज्जो और नजरअंदाजी की वजह से ये इलाके दहशत गर्दी का शिकार बने। पीपल्स पार्टी की गुज़िश्ता हुकूमत ने इस्लाहात का वादा किया और कोशिश भी की, लेकिन ये सिक्योरिटी खदशात की नजर हो गए। मौजूदा हुकूमत ने फाटा में इस्लाहात पर गौर करने के लिए नवंबर 2015 में कमेटी की तश्कील दी, जिसकी सरबराही वजीर आज़म के मुशीर बराए खारजा अमूर सरताज अजीज ने की और जिसमें सैफरन के वजीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड कादिर बलोच, वजीर कानून जाहिद हामिद, गवर्नर KP और कौमी सलामती के मुशीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नासिर जंजुआ थे। आर्टिकल जो कानून का उसमें लिखा है कि फाटा में जो इस्लाहात करें उन कबाइल की मर्जी से करें और उस मर्जी का तरीक़ेकार जिरगा है और हमने जिरगे से मशवरे किए। कमेटी ने कई माह के अरसे में कबायली इलाकों के सियासी नुमाइंदों, अमायदीन, ताजिर बिरादरी और नौजवानों के साथ मुशावरत की, जबकि कौमी असम्बली में फाटा के रुकने पार्लियामान और मुशावरती अमल से अहम नतीजा ये निकला कि फाटा को सूबा खैबर पख्तूनख्वा के साथ जम किया जाए, जिसके लिए कमेटी ने सिफारिश की कि 5 साल का अरसा दरकार होगा। कमेटी की सिफारिशात में ये भी कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट के दायरे इख्तियार फाटा तक बढ़ाए जाएं। इत्तलात के मुताबिक फाटा इस्लाहात पर अमल दरामद में वसाइल एक रुकावट है, जबकि हुकूमत की इत्तेहादी जमातें जमात उलमा इस्लाम फे और पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ताख़ीर की वजह क्या है, अगला कदम क्या होगा, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं फाटा के रुकने पार्लियामान शाहजी गुल आफरीदी, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का, और अजमल वज़ीर साहब जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ से है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। पेशावर में हमारे साथ मौजूद हैं इस्माइल ख़ान साहब जो डॉन अखबार के पेशावर ब्यूरो के एडिटर हैं। इस्माइल साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। शाहजी, पहले तो आपसे शुरू करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंबर, आपने जैसा स्टार्ट में कहा ना कि ये हुआ क्यों कि इसको एजेंडे से निकाला, यही अहम बात थी। क्योंकि अगर इसमें कोई सियासी वजह हो या NFC का हो तो मैं समझता हूँ कि जिस वजह से भी इसको निकाला गया हो वो इस मुल्क के साथ मोहब्बत नहीं रखते वो लोग।
کیونکہ اسی ایسے لگ رہا تھا کہ کیونکہ اتنے کچھ عرصے کا جو یہ مشاورتی عمل تھا، کمیٹی تھی، رپورٹ تیار ہوئی، سب جو ہے وہ سارے مراحل سے گزر چکا تھا. نہیں، میں آپ کو آخری بات بتاتا ہوں. فرائیڈے کو ہمارا میٹنگ ہوا سیفران منسٹر کے ساتھ، جنرل عبدالقادر بلوچ صاحب کے ساتھ. ہمارے اپنے پارلیمنٹیرین کا اس میں کچھ انپٹ اور دینا تھا، وہ ہم نے سب لکھ کر دے دیا اور ہم سب نے ان کے اوپر دستخط کی. پھر عبدالقادر بلوچ صاحب نے ہمارے لیے PID میں پریس کانفرنس کرانے کا ارینج کرا لیا. وہاں پر ہم نے پریس کانفرنس کی کہ اگر کوئی غلط میسیج آگے نہ جائے پارلیمنٹیرین کی طرف سے کہ ہمارے آپس میں کوئی اس کے اوپر کنسنسس نہیں ہے، تو وہ بھی ہم نے کر لیا. ہم تو اچھا پھر 6 تاریخ کو ہم کنونشن سینٹر میں آئے، تقریباً 10,000 قبائلی، اور اس میں 100% قبائلی تھے، ایک بھی، اور اس میں ہر مکتبہ فکر کے لوگ شامل تھے، بے شمول علماء، سیاسی پارٹیاں. کوئی ثابت نہیں کر سکتا ہے. وہاں پر جو اس کنونشن میں تھا لبرل پارٹی تھی، وہاں پر کمپرس تھے، وہاں پر مذہبی پارٹیاں تھی، مگر کوئی بدنظمی وہاں نظر نہیں آیا، نہ کسی نے دیکھا. ایک سافٹ میسج دینے کے لیے ہم آئے تھے، نہیں تو ہم 6 تاریخ کو ان لوگوں کو وہاں رکوا سکتے تھے. ہم کہہ سکتے تھے کہ جب تک ہمارا ریفارمز کل کا ڈیٹ ہے کیبینٹ ایجنڈے میں شامل ہے، اور جنرل عبدالقادر بلوچ صاحب نے یہاں تک بتایا کہ فرسٹ نمبر پر ہے، تو ہم کہہ سکتے تھے کہ ہمارے ریفارمز واقعی آخری منٹ میں یس. اچھا جنرل عبدالقادر بلوچ صاحب نے کہا کہ یہ جو ہے فرسٹ نمبر پر ہے اور بس ٹیوزڈے کو جو ہے انشاءاللہ منظور ہو جائے گا. اور پہلے سے ہم نے پریزیڈنٹ صاحب کو اس کے اوپر بریفنگ دیا ہے. جیسے ہی منظور ہو جاتا ہے اسی دن ہم کوشش کریں گے کہ پریزیڈنٹ صاحب سے نوٹیفیکیشن بھی نکلوائے. یہاں تک عبدالقادر بلوچ صاحب نے ہمیں بتایا. پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا، یہ میں پاکستانی عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھو یہ قبائلیوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ سب سے پہلے اس ریاست کا مسئلہ ہے. دنیا میں کوئی ملک نہیں ہے جہاں 2 قانون ہوں، ماں سوائے پاکستان. یہ بدقسمتی ہے ہمارے پاکستانی قوم کا. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ فاٹک عوام کا مسئلہ ہے، نہیں، یہ سارے پاکستانی قوم کا مسئلہ ہے. سب سے پہلے اس ریاست کا مسئلہ ہے، اس کے بعد 20 کروڑ عوام کا مسئلہ ہے، اس کے بعد KPK کا مسئلہ ہے. اگر فاٹا ڈیولپ نہیں ہو جاتا ہے تو KPK میں محلات بھی بنائے جائیں گے تو وہ امن میں نہیں ہوگا، نہ رہے گا. اسی طرح اگر KPK میں امن نہیں ہوگا تو پاکستان میں امن نہیں آ سکتا. اچھا ابھی ہم کہہ رہے کہ سپے کو ہم نے کامیاب کرانا ہے، ہم نے انویسٹمنٹ لانا ہے. خاک انویسٹمنٹ آئے گا، خاک سپے کامیاب ہوگا جہاں دنیا میں قانون نہ ہو. اور اب اس قانون کو مین سٹریم لائن میں لانے کے لیے وہاں کی پبلک آپ کو کہتا، وہاں کے پبلک ریپرزنٹیٹیو آپ کو کہتا ہو کہ ہمارا پبلک جو ہے یہ چیز مانگتا ہے اور پبلک کو یہ حق دینا چاہیے. جو حق کراچی والوں کا ہے، اسلام آباد والوں کا ہے، لاہور والوں کا ہے، وہ حق فاٹا والوں کا ہے. میں اجمل صاحب یہاں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جو کچھ اطلاعات آ رہی تھی کہ حکومت اپنے اتحادی، جس میں ظاہر ہے JUIF اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی بھی شامل ہے، ان کو ساتھ ملا لیا تھا، تو یہ بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ نہیں چاہ رہے کہ یہ اصلاحات پر عمل درآمد ہو یا نہ ہو. یہ بھی ایک فیکٹر ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں امبر، ڈیفینیٹلی یہ فیکٹر تو ہے، لیکن دیکھنا آپ کو یہ ہوگا کہ 21ویں صدی میں آپ جا رہے ہو اور فاٹا کے عوام، یعنی ہم دو تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے، ہمیں وکیل، دلیل اور اپیل کا حق نہیں. یعنی یہ دنیا میں 21ویں صدی میں ہم جا رہے ہیں. اچھا FCR کے حوالے سے ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو یہ FCR اتنا پسند ہے تو وہ پورے پاکستان میں نافذ کر لیں. اگر یہ ہے تو پھر کراچی میں نافذ کر لیں، وہاں کے حالات بڑے خراب ہیں. آپ بلوچستان میں نافذ کر لیں. اگر کوئی سیاسی جماعت بلوچستان میں حکومت کر رہی ہے تو وہاں پہ وہ کر لیں، اپنا FCR کر لیں. اچھا مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ کم از کم ایک بات جو مجھے سب سے بڑی خوشی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے جب بھی اس کے حوالے سے آواز اٹھائی ہے، ہماری یہ جو پارلیمنٹرین آگے 2013 میں جس میں شاہ جی گل جن کو لیڈ کر رہا ہے، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اس سے پہلے بھی پارلیمنٹرین آئے لیکن فاٹا کی آواز کو ایسے بلند نہیں کیا. مکمکا کر لیتے تھے، حکومت کا حصہ کرتے تھے، ادھر ادھر سودے مودے کر کے اور ٹائم گزار لیتے تھے، اور فاٹا کے عوام کے لیے انہوں نے پریکٹیکلی کچھ نہیں کیا. اور ہم ان پہ تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن ان لوگوں نے یہ جو کام اب پارلیمنٹ کے اندر کر رہے ہیں تو میں ان کو اپریشیٹ کروں. اس لیے ہم یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ میرا کس سیاسی جماعت سے تعلق ہے، اس کا کس سیاسی جماعت سے تعلق ہے. نو بھائی، ہم صرف ایک یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ شاہ جی گل، اجمل وزیر یا ہمارے پارلیمنٹرین یا ہمارے علماء یا ہمارے وکلاء یا ہماری سول سوسائٹی اسٹوڈنٹس، we are on same page. یہ ہم میسج دینا چاہتے ہیں پاکستان کو اور حکمرانوں کو کہ یہ بھول جاؤ کہ اگر آپ لوگ کا یہ خیال ہے کہ ہمیں آپس میں لڑا کے کچھ ادھر کچھ ادھر. ٹھیک ہے، میں اسماعیل صاحب آپ سے یہاں پوچھنا چاہوں گی کہ مسئلہ کیا ہے، مالی ہے یا سیاسی ہے؟
مسئلہ سیاسی ہے امبر. ایک یہ کہ دسمبر 15 کو جو کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی تھی اس پہ کافی اس پہ فاٹا ریفارمز واز پارٹ آف دی ایجنڈا اور کافی ڈیٹیلڈ ڈسکشن ہوئی تھی اس پہ, اور تقریباً انٹائر کیبنٹ واز ان فیور آف اٹ ایکسیپٹ فار ون مین, اور وہ تھے اکرم خان درانی صاحب جو کہ JUIF کے نمائندہ ہیں فیڈرل کیبنٹ میں. انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا, تو اس کی وجہ سے لیکن حکومت کا اور جی دعویٰ تو یہی ہے کہ ان کو لیا گیا, اتحادیوں کو ظاہر ہے ان سے مشاورت کی گئی تھی. میں یہی عرض کرنے جا رہا ہوں. 16 دسمبر کو پرائم منسٹر نے کہا کہ جی ان سے آپ بات کر لیں, تو 16 دسمبر کو JUIF کے ساتھ the very next day ان کے ساتھ کنسلٹیشن ہوئی. 8 لوگوں کا ڈیلیگیشن گیا فارن آفس میں, جو ہے سرتاج عزیز صاحب نے ان کو بریف کیا, ان کی باتیں سنی اور جو ان کے تحفظات تھے ان کو دور کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد اور میٹنگز ہوئی. پھر جب مولانا فضل الرحمان صاحب علیل ہو گئے اور لاہور میں زیر علاج تھے, وہاں ان سے فون پہ بات ہوئی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی یہاں پہ پشاور میں ان کا ایک کنونشن تھا کہ جی قبائلی جرگہ ہونے جا رہا ہے, تو ان سے ہم بات کریں گے. وہ بھی بات ہوئی. پھر انہیں آخر میں جا کے کہا کہ جو لاسٹ ان کی بات ہوئی تھی کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن آپ مرجر کی جگہ لکھیں کہ ہم مین سٹریم کرنے جا رہے ہیں, مرجر کا نام نہ لکھیں آپ. اس پہ بھی بات ہو گئی تھی. تو پھر اچانک کل پھر ایسا پرسوں کیا ہو گیا کہ جی کیبنٹ کی میٹنگ جو ایجنڈے پہ ایک آئٹم موجود تھا اس کو اچانک نکال دیا گیا. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب ماننے کے لیے تیار نہیں تھے, اور کوئی ایشو نہیں ہے. یہ NFC کا مسئلہ یا شیئرز کا مسئلہ, اٹ could have been done before or after, وہ کوئی ایشو نہیں ہے. اس کی وجہ سے ایک چیز جو ہونے جا رہی تھی اس کو روکنا, میرے خیال میں یہ بہت بڑی زیادہ ناانصافی ہوئی ہے فاٹا کے لوگوں کے ساتھ. ٹھیک ہے, اس پر ہم جواب لیں گے ہمارے ساتھ جو اسٹوڈیو میں موجود ہے گیسٹ, لیکن چھوٹے سے وقفے کے بعد. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. شاہ جی, اس سے پہلے بریک سے پہلے ہم نے کچھ بات کی کہ کیا وجہ ہے. اب مولانا فضل الرحمان کی پارٹی جو ہے ان کا صرف ایک نمائندہ ہے جنوبی وزیرستان سے, اور آپ کا کہنا ہے کہ آپ نے ظاہر فاٹا میں جو ایک آواز یہی اٹھ رہی ہے کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ ضم کیا جائے, اس کو مرج کیا جائے, تو وہ الگ کیوں؟ میں بتاتا ہوں. یہ ان کا جو نمائندہ ہے وہ بھی ہمارے ساتھ اس معاہدے میں شامل ہے. ہمارا ساتھ مقاطع ایجنڈا معاہدہ ہوا تھا, اس میں ان کے سینیٹرز ہیں ایک اور ایک MNA ہے, اور وہ دونوں طرف سے وہ اپنے وہ قبائلیوں کے نام پر جو ہے اقتدار کے مزے لیتے. ایک ہے GUI میں سینیٹر ان کا, اور وہاں پر جو ہے سینٹ میں انڈیپینڈنٹ پر ہے. یہ ان کا باقاعدہ ہمارا معاہدہ ہوا تھا 7 نکاتی ایجنڈے کے اوپر, اور اس میں یہ چیز شامل تھا کہ ہم نے حکومت کو 3 آپشن دیے تھے. فاٹا ایگزیکٹو لیجسلیٹو کونسل, الگ صوبہ اور مرچنگ. جو پاسبل ہو ریاست کو, جو چیز ان تینوں میں ہمیں دیا جائے ہمیں ایکسیپٹ کرنا ہوگا, کیونکہ ہمیں سٹیٹس چاہیے. جس سٹیٹس میں ہم ہیں یہ ہم اپنے عوام کو اور اندھیروں میں نہیں رکھ سکتے. یس ہمیں قبول نہیں, ہم اپنے عوام کو اور اندھیروں میں نہیں رکھ سکتے. اور ہم اسی کاز پر الیکشن جیت کر آئے تھے کہ ہم نے آپ کو قومی دائرے میں شامل کرنا ہے, مین سٹریم لائن میں لانا ہے. لیکن مین سٹریم سے تو آگے بات ہے نا. مین سٹریم تو کیونکہ جیسے اسماعیل صاحب بھی کہہ رہے تھے بریک سے پہلے کہ مین سٹریم جو ہے لفظ وہ ایک بہت غیر واضح قسم کا لفظ ہے. واضح ہے کہ مین سٹریم مطلب یہی کہ ابھی ہم ہمیں کیا نام ابھی کہا جاتا ہے, علاقہ غیر. جو میں نے سٹارٹ میں کہا کہ 2 قانون علاقہ غیر, جب ایک یہ نام دیا جا رہا ہو تو اچھا بدقسمت یہ ہے ہمارے حکومت کا اور ہمارے قبائلیوں کا, دونوں کا بدقسمتی کہوں گا, کیونکہ ان کے اوپر حکومت کا ذمہ داری بنتا ہے, حکومت چلانے کا ریاست کا ذمہ داری بنتا ہے, اور ہمارے اوپر عوام کا ذمہ داری بنتا ہے. کیبینٹ میں ایک بھی ٹرائبل نہیں ہے, فاٹا سے کوئی نہیں ہے کیبینٹ. اگر ایک ہوتا تو وہ وزیر اکرم درانی کو جواب دیتے کہ آپ کس طرح یہ کہتے ہو, جب یہ کمیٹی بنا آپ کہاں سوئے تھے, آپ نے اس کے اوپر
प्रिविलेज मोशन क्यों नहीं लाया, आपने इसके ऊपर इस्तेहकाक क्यों जमा नहीं कराया, आपने उस वक्त क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की कि अभी कर रहे हो? तो इसका मतलब ये कि आपका कोई अपना पर्सनल इंटरेस्ट है। अगर आपको पब्लिक का इंटरेस्ट होता तो आपको उसी दिन ये बात उठाना चाहिए था, मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर करना चाहिए था। उसी वक्त प्राइम मिनिस्टर आपको साथ बहुत आसानी से मिलता है, आप कल सुबह भी मिलो मौलाना साहब, आप उसी दिन जाते कि आपने कमेटी क्यों बना। इसने कमेटी को वेलकम कहा और इनके जो नुमाइंदे हमारे साथ सेनेट नेशनल असेंबली में वो कंसेंसस है। अच्छा, जब हम गए, हम सरताज अजीज साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। सरताज अजीज साहब को हमने कहा कि आर्टिकल 247 के ऊपर हम यहाँ भी पूरे होते हैं क्योंकि आप पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है, मगर हमने कहा कि नहीं, अब हमारे साथ कबायली इलाकों में जाए। हर एजेंसी में गया, पिछले 15 सालों से कोई ऑफिशियल बंदा बिल्कुल कमेटी हर एजेंसी में हर मुक्तबा फिक्र को सुना। अच्छा, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब जिस दिन ये रिफॉर्म सबमिट हो रहे थे, मैंने स्पीच की, मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब को यही कहा कि आप जो काम करने जा रहा हो, एक कायद आज़म मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह का एहसान है पाकिस्तानी कौम के ऊपर, एक और एक आपका एहसान रहेगा। जो चीज़ एक कमी रह गया था इस मुल्क पाकिस्तान में, वो आप पूरा करने जा रहे हो। और अब जब ये रिफॉर्म्स ऐलान करोगे तो आप फाटा में आए, फाटा के अवाम भी चाहेगा कि आपका इसी तरह तारीखी इस्तेकबाल करे जिस तरह तारीखी काम करने आप जा रहे हो। लेकिन अभी तक तो नहीं हुआ। अजमल साहब, रद्द अमल पे क्या होना चाहिए? पहले राब्ते होंगे हुकूमत के साथ, हुक्मरान जमात के साथ, या एहतजाज, लॉन्ग मार्च, धरना? देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं। देखिए अंबर, सिंपल सी बात है कि एक तो ये है कि अगर किसी का भी ये ख्याल हो कि ये चीज़ जो स्टार्ट हो चुकी है ये दब जाएगी, ये हो ही नहीं सकता। हर सूरत में फ़ैसला तो होगा, डिले हो सकता है, इस तरह के हर्डल पैदा किए जा सकते हैं, लेकिन अभी फाटा के अवाम बड़ा अवेयरनेस उसमें आ चुका है और ख़ासकर हमारी जो यूथ है वो तो बिल्कुल इसके लिए तैयार नहीं है, FCR और इन चीज़ों के लिए। लेकिन एक दूसरी बात आपने की है कि कमेटी, देखिए कमेटी हमने नहीं बनाई थी, कमेटी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने बनाई थी। जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कमेटी बनाता है तो ये चाहे मौलाना साहब हो, चाहे महमूद खान साहब हो, वो हुकूमत का हिस्सा है। ये हमें ट्रक के बत्ती के पीछे लगा रहे हैं कि जी ये मौलाना ये कर रहा है, ये महमूद खान ये कर रहा है, मुझे उनसे कोई लेना देना नहीं है। भैया आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हो, आपने कमेटी बनाई, अपनी कमेटी, उस कमेटी के बहुत सारे पॉइंट पे मेरे रिजर्वेशन है। मसलन जैसे हमारी आबादी उन्होंने 4.8 की हुई है, 1 करोड़ से ज्यादा हमारी आबादी है। फिर वो जो 22 ग्रेड के अफसर की बराबर की बात की है, उस पर हमें एतराज है, बहुत सारी चीजों पर एतराज है। चलो हमने कहा कि उसके जो पलक जब के है वो हम ठीक कर लेंगे, उस पे बात हो सकती है, यानी कि कुल पे हमें जाना चाहिए, जुज पे बाद में हम आएंगे। लेकिन बात यह है कि अगर हमें ये कहा जाता है कि जी आप ये जो ना फलाना कर रहा है या फलाना कर रहा है, भाई फलाना फलाने से हमें कोई लेना देना नहीं, हमें आपसे लेना देना है। आप मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, आपने कमेटी बनाई, हमने उसी कमेटी पे आमीन कर दी, अब उस कमेटी के फैसले पे आपको इम्प्लीमेंटेशन करना चाहिए। ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। अगर उसका कोई मसला है, उनका किसी जुमात का है या किसी एक आध बंदे का है, उसको पहले भी उन्होंने जिस तरीके से ट्रैकल करते हैं वो बड़ा अच्छा तरीका भी नवाज शरीफ साहब को आता है, क्योंकि मैं समझता हूँ वो बड़े अच्छे डीलर है। लीडर की बात तो खैर मैं नहीं करता हूँ, लेकिन बड़े अच्छे डीलर है। डील हो जाएगी और ये कुछ लोग जो कर रहे हैं ये डील के लिए बेसिकली कर रहे हैं, अब डील के लिए इंतजार करें। इस्माइल साहब, तारीखी तौर पर हमने यही देखा है कि बहुत सारी हुकूमतों ने, पीपल्स पार्टी की हो, PMLN ने भी वादा किया था कि ये इस्लाहात, इस पर अमल दरामद होगा। आपको क्या लगता है कि ये जो कबायली इलाकों की जो लोग हैं, आवाज़ है, नुमाइंदे हैं, कुछ प्रेशर डाल सकेंगे? जी, मेरे ख्याल में इस वक्त की सिचुएशन तो काफ़ी तब्दील हो चुकी है। फाटा जिन हालात से गुजरा है और फाटा की वजह से, हालात की वजह से जो मुल्क जिन हालात से गुजरा है, तो इतनी एक कौमी एक अवेयरनेस तो है कि फाटा को मेन स्ट्रीम करना है, फाटा का कोई तरीका ढूंढना है कि उसको मेन स्ट्रीम करें और वहाँ के जो लोग हैं उनको उनके बुनियादी हुकूक उनको देने पड़ेंगे। अब मसला ये है कि एक हिस्टोरिक अपॉर्चुनिटी थी प्राइम मिनिस्टर के पास। अब अगर लोग एहतजाज करेंगे, सड़कों पे आएंगे और उसके बाद मजबूर होके ये इसको इम्प्लीमेंट करेंगे, इसको अप्रूव करेंगे, तो जो क्रेडिट उनको पहले मिलना था शायद वो क्रेडिट फिर ये क्लेम ना कर सकें, क्योंकि इनके पास एक अपॉर्चुनिटी थी। नवंबर से लेके 2016 से लेके
وہ تو 15 سے لے کے 16 تک پورا ایک اس پہ کنسلٹیشن ہوئی. پھر اس کے بعد سے ان کے پاس اپورچونیٹی تھی جب یہ پرائم منسٹر کو 15 دسمبر کو جب یہ ان کو سبمٹ کیا پرائم منسٹر کو, اس کے بعد ایک مہینہ تھا کہ یہ مولانا صاحب کو راضی کر لیں. میرے خیال میں مسئلہ اچکزئی صاحب کا بھی نہیں ہے, کیونکہ ان کا کے پی میں فاٹا میں کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہے. جسٹ ون مین ہو اسٹینڈز ان دس انٹائر تھنگ, اور وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. تو ان کو جو ہے سمجھانا, ان کو راضی کرنا, یہ ذمہ داری پرائم منسٹر کی تھی جو ان کو پہلے کرنی چاہیے تھی بجائے کہ اب وہ کرے. ٹھیک ہے, بہت ہمارے پاس تھوڑا وقت ہے. شاہ جی آپ سے آخری سوال پوچھوں گی. آپ نے یہ بھی قومی اسمبلی میں کہا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے اس کو ہم نے بہت زیادہ جگہ دی, فاٹا جو ہے اپنے لوگوں کا ہم نے مسئلہ اتنی اہمیت نہیں دی. اسی لیے تو میں نے سٹارٹ میں ہی کہا کہ پورے پاکستان کو کا ذمہ داری بنتا کہ وہ نکل آتے, مگر ہم قبائلی خود آئے. جس طرح پاکستان بننے سے پہلے ہم پاکستانی تھے, کیونکہ ہم ہجرت کر کے نہیں آئے قبائلی, اور پاکستان کو بنانے میں ہمارے بڑوں کا رول شامل ہے. کشمیر کو آپ دیکھیں, یہی بات تھا کہ جب قربانی کا وقت آئے, نہ فاٹا میں یونیورسٹی ہے, نہ انجینئرنگ یونیورسٹی ہے, نہ وہاں پر میڈیکل کالج ہے, نہ وہاں پر پینے کا صاف پانی ہے, نہ وہاں پر سوئی گیس ہے, نہ وہاں پر کوئی جو زندگی کی جتنی بھی ضروریات ہے وہاں نہیں ہے. مگر اس کے باوجود کہ ہمارے جسموں کو بمباریوں میں ٹکڑے ٹکڑے کرائے جاتے تھے, ہمارے جسموں کو توپوں سے اڑائے جاتے تھے, مگر پھر بھی ہم نے کسی قبائلی نے پاکستان مرد آباد نہیں کہا. بہت بہت شکریہ. ہمیں وقت نہیں, ایک چیز میں میسج دینا چاہتا ہوں. 12 مارچ کو ہمارا ڈیٹ ہے. 12 مارچ کو لوگ مصر کا جو دھرنا ہوا تحریر اسکوائر کا, وہ بھول جائیں گے اگر 12 مارچ تک ہمارے جو ریفارمز ہے اس کو منظور نہیں ہوا. بہت بہت شکریہ شاہ جی, اجمل صاحب اور اسماعیل صاحب وقت دینے کا. اب ہم بریک پہ جا رہے ہیں. بریک کے بعد ہم بات کریں گے سوشل میڈیا کا استعمال اضافہ ہو رہا ہے. پاکستان میں سوشل میڈیا کا استعمال کتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے, اس کا اندازہ کچھ اعداد و شمار سے ہم کر سکتے ہیں جو بھی حال ہی میں ایک UK بیس کمپنی نے ریلیز کیے, شائع کیے ہیں. یہ جنوری 2017 سال کے اعداد و شمار ہے, اور مقابلہ کیا گیا ہے ایک سال کے اندر, یعنی کہ پچھلے سال سے. وی آر سوشل اور ہوت سویٹ کے نامی کمپنیاں ہیں, انہوں نے یہ ریلیز کی ہیں, اور اس میں سے کچھ فگرز میں آپ کو بتاتی ہوں. 35% ایکٹیو جو بہت سرگرم ہے سوشل میڈیا پہ جو استعمال کرے صارفین, ان میں 35% اضافہ ہوا ہے. اور موبائل پہ جو استعمال کرتے ہیں سوشل میڈیا وہ تو اور بھی زیادہ ہے, 47%. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عمران غزالی, جو ایک سوشل میڈیا ایکسپرٹ ان کو کہا جا سکتا ہے. نہ صرف غیر سرکاری تنظیموں کے لیے کام کر چکے ہیں بلکہ سیاسی جماعتوں کے لیے بھی سوشل میڈیا کا کیمپینز کو لیڈ کر چکے ہیں. بہت بہت شکریہ عمران وقت دینے کا. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. ایک سال کے اندر 35%, 47%, کافی بڑی تعداد, مطلب اٹس اے ہیوج نمبر. سو اگر ہم اس کو فگرز میں بریک ڈاؤن کریں تو فیصد ہے نا, 8 ملین یوزرز زیادہ ہو گئے ایک سال کے اندر, 9 ملین ان 1 ایئر. جی آئی تھنک جو گروتھ ہے بہت ریپڈلی ہو رہی ہے, اور فیو ریزنز دیٹ انکلوڈ از کہ جس طرح موبائل پینیٹریشن بڑھ رہی ہے بہت زیادہ پاکستان میں, اور جتنی بھی ٹیلکوز تھی پاکستان میں ان کا فوکس بھی ڈیٹا پہ ہو گیا ہے. تو اف یو آلسو سی کہ بہت زیادہ اب جو وائس کے پیکیجز تھے ناؤ دے آر کنورٹیڈ انٹو ڈیٹا پیکیجز, سو ا لاٹ آف پیپل آر گیٹنگ انٹرنیٹ آن دیئر فونز آلسو. اور اس میں اگر آپ نوٹس کریں گے تو موبائل کا جو یوزیج ہے دیٹ ہیز آلسو انکریز کوائٹ سبسٹینشلی. سو آئی تھنک وہ, اور جس طرح پورے پاکستان میں تقریباً 140 ملین موبائل سبسکرائبرز بھی ہیں جو سمز ایشوڈ ہیں. ٹھیک ہے, تو ان ساری چیزوں کو دیکھا جائے تو گروتھ بہت تیز ہو رہی ہے. اور اگر ہم سوشل میڈیا پہ بھی دیکھے جائیں تو وہ بھی نمبرز کافی زیادہ ریپڈ گروتھ ہے. فیس بک پہ فرام واٹ آئی ریمبر ان 2013 دے ور 8 ملین یوزرز, اور اب جو کہ 31 ملین یوزرز پاکستان میں کراس ہو گئے ہیں, which is more than the population of Canada and so many other countries. So it is definitely a huge growth that we've seen. لیکن ایک جو دوسری طرف سے آرگیومنٹ دی جاتی ہے کہ
इंटरनेट पेनिट्रेशन पाकिस्तान में सिर्फ, और इन्हीं आदाद शुमार की बुनियाद पर कह रही हूँ, 16% है, सिर्फ 16% है। जी पेनिट्रेशन कम है लेकिन इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि पाकिस्तान इज़ अ वेरी पॉपुलेटेड कंट्री। जी उसमें अगर वो भी थोड़ी डिटेल में सोशल हैबिट्स देखें तो अभी भी अगर इसमें 35 मिलियन इंटरनेट सब्सक्राइबर्स हैं, उसमें हम देखते हैं कि पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों पे, बहुत सारे घरों में एक इंटरनेट कनेक्शन पे 2-2, 3-3 लोग भी यूज़ कर रहे होते हैं। तो एक्चुअली इफ़ वी कंसिडर दैट नंबर, और बल्कि इस पे गूगल ने भी अपनी इंटरनली दे आल्सो केम आउट विद अ स्टडी, उन्होंने तो बल्कि कहा था कि द टोटल नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स आर मोर देन 50 मिलियन। सो इफ़ वी कंसिडर दैट आई थिंक उसकी पेनिट्रेशन भी काफ़ी है, तादाद ज़्यादा है, अगर चाहे हम ये कह सकते हैं कि पेनिट्रेशन शायद इतनी ना हो। जी एग्जैक्टली, लोगों की रसाई जिन तक होती है। एग्जैक्टली। अच्छा, सियासी जमातें, क्योंकि आपका भी ताल्लुक एक ज़माना था अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, उनके सोशल मीडिया कैंपेन में मदद भी की। जी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, ट्रेंड्स करते हैं टॉपिक, हैशटैग्स वगैरह वगैरह, क्या वजह होती है और डज इट रियली वर्क? Definitely, again, I think it's a very powerful tool. Social media, if we see globally also, तो हम अभी recently देख सकते हैं कि उसका impact in the US elections also, the way you know उसने, लेकिन इमरान पाकिस्तान और यूएस में तो बहुत फ़र्क है ना। बट यहाँ पे भी अगर हम ख़ास तौर पे अगर हम ट्विटर को देखेंगे तो पाकिस्तान के जितने भी पॉलिटिशियंस हैं वो ट्विटर पे एक्टिव भी हैं और दे आल्सो एंगेज विद पीपल। सिमिलरली जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, जिसमें मीडिया के लोग हैं, जिसमें जर्नलिस्ट हैं, इस तरह के सारे जो लोग हैं, जो एक्टिविस्ट हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं, वो ट्विटर पे लोगों से बातचीत भी करते हैं, इंटरेक्ट भी करते हैं, और बहुत सारी चीज़ों को अगर उस पर हाईलाइट होती हैं तो उनका जवाब भी देते हैं। और सिमिलरली हमने ये भी रिसेंटली देखा है कि बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे हाईलाइट होती हैं और वो फिर मेन स्ट्रीम मीडिया पे आती हैं। कुछ उनमें से बल्कि एक रेलेवेंट एग्जांपल रिसेंटली एक चाय वाला की थी, दैट बिकेम अ ग्लोबल ट्रेंड। और बल्कि ये जो तैयबा केस था, एग्जैक्टली डोमेस्टिक वर्कर, या ऑन द सोशल इशू, एग्जैक्टली तैयबा की भी तस्वीरें पहले सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे अपलोड हुई और फिर यू नो इवेंचुअली इट वाज पिक्ड अप बाय द सुप्रीम कोर्ट। सो इस बात से पता लगता है कि उसकी बहुत इंपॉर्टेंस है इन्फ्लुएंस करने में या पॉलिसी चेंज करने में। लेकिन फिर लोग ये भी कहते हैं कि जैसे परवेज़ मुशर्रफ को कहता है कि जस्ट बिकॉज आपके इतने ज़्यादा फेसबुक फॉलोअर्स है, इसका ये नहीं मतलब कि आपके वोट्स भी हैं। एक तरह से वो बात कही जा सकती है कुछ सिनेरियोज़ में, मगर रेगुलरली हम पाकिस्तान में देखते हैं कि बहुत सारी जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स होते हैं सोशल मीडिया पे, दे आल्सो बिकम पार्ट ऑफ द नेशनल डिस्कोर्स, और जो नेशनल इश्यूज डिस्कस हो रहे होते हैं वो उसमें लोग ज़रूर देख रहे होते हैं कि सोशल मीडिया पे क्या बातचीत हो रही होती है, और उसमें बहुत सारे डिफरेंट टॉपिक्स होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं कि दे आर नॉट दैट सीरियस, बट अ लॉट ऑफ सीरियस इश्यूज आर आल्सो डिस्कस ऑन सोशल मीडिया। और आपको लगता है कि जैसे गैर सरकारी तंजीमें हैं जो सोशल कैंपेन्स करते हैं, उनको भी फ़ायदा होता है जब हम इस सिनारियो में, इस पस मंज़र में देखें कि कितने यूज़र्स हैं, कौन इस्तेमाल करता है? जी डेफिनेटली, मैं भी जिस कैंपेन से मुंसलिक हूँ अभी इस वक्त अलिफ ऐलान, जो कि एजुकेशन रिफॉर्म्स पे काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, तो उसमें बल्कि मैं उसकी डिजिटल कैंपेनिंग पे ही फोकस कर रहा हूँ। आई एम वर्किंग ऑन दैट। सो हम उसकी इम्पोर्टेंस को समझते हैं, इसीलिए हम अपनी टीम्स को भी ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं। और बाकी ये है कि हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि बेसिकली तमाम वोटर्स, उनके पास ये एक पावर है। सो जिस तरह एक वोट की ताकत है, उसी तरह मैं कहूँगा कि एक एक ट्विटर अकाउंट या एक एक सोशल मीडिया प्रोफाइल की उतनी ताकत है। तो उसको अगर इफेक्टिवली यूज़ करें तो डेफिनेटली दे कैन इन्फ्लुएंस द पॉलिसी, इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। एक और सवाल इसमें इंटरेस्टिंग जो बात लगी थी कि एक जो स्टेटिस्टिक आया था कि पाकिस्तान में 22% ख़वातीन अपने आप को ज़ाहिर करती हैं फेसबुक पे, जबकि 78% है जो मर्द फेसबुक पे अपने आप को ज़ाहिर करते हैं। तो ये भी बहुत जेंडर गैप है, बहुत बड़ा। जी, ये पाकिस्तान में जो अभी तक डेटा अवेलेबल है उसके मुताबिक दिस इज़ ट्रू। और अगेन वो ड्यू टू अ लॉट ऑफ सोशल इश्यूज़, यू नो, वो हो सकता है। और कुछ मैंने एग्जांपल्स ऐसी भी देखी और सुनी हैं कि कई दफ़ा फीमेल्स जो हैं वो अपने प्रोफाइल को जानबूझ के भी एज मेल, यू नो, दे पुट इट अप एज दैट, ये सोशल प्रेशर प्राइवेसी, कई दफ़ा प्राइवेसी इश्यूज़ एंड लाइक सम ऑफ द अदर इश्यूज़ जो सोशल मीडिया पे
ون کین کال ابیوز، اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے بھی وہ ہے، مگر وہ بہت ریئر ہے جنرلی ہی ابھی آئی تھنک. بٹ یہ نمبر آہستہ آہستہ جو فیمیلز کا ہے وہ بڑھ رہا ہے اور بڑھے گا، کیونکہ جس طرح پینیٹریشن بھی گرو ہوگی اور جتنی زیادہ فیمیلز کے پاس موبائل ایکسیس ہے تو وہ انٹرنیٹ پہ بھی آئیں گے. کیونکہ اگر ہم دیکھتے ہیں 70% جو لوگ انٹرنیٹ پہ جا رہے ہیں دے آر ایکچولی یوزنگ دیئر موبائل فونس ٹو ایکسیس انٹرنیٹ. ٹھیک ہے، آخری سوال، 2018 میں سوشل میڈیا زیادہ اہم ہوگا 2013 کے مقابلے میں الیکشنز کے حوالے سے؟ بالکل میرے خیال سے زیادہ اہم ہوگا، کیونکہ اگین ایک تو یہ ہے کہ بہت زیادہ اور لوگوں کے پاس ایکسیس آ جائے گی، اور اس کا جو امپیکٹ ہوگا وہ بھی اس لیے زیادہ ہوگا کیونکہ اس کی ریچ زیادہ ہوگی. کوئی بھی ٹاپک یا بات اگر جو سوشل میڈیا پہ کہی جائے گی اس کا امپیکٹ بہت زیادہ لوگوں تک پہنچے گا. جس طرح کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انیشلی اور جیسے فیس بک لائیوز اور ریئل ٹائم اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ ریکارڈ بھی کر سکتے ہیں اور اب فوراً اپلوڈ کر سکتے ہیں. بالکل. عمران بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا، بٹ اب ہم بریک پہ جا رہے ہیں. بریک کے بعد ہم فیس بک کی ہی بات کریں گے. فیس بک کے بانی مارک زکربرگ اور ان کے خلاف ایک طرح کا کو ہو رہا ہے. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. فیس بک کے بانی اور چیئرمین مارک زکربرگ کے ستارے گردش میں آ گئے ہیں. ایک طرف تو ٹرمپ پالیسی نے انہیں پریشانی میں ڈالا تو دوسری طرف فیس بک کے شیئر ہولڈرز نے ان کے خلاف آواز اٹھانا شروع کر دی. انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کی دنیا میں دھوم مچانے والی فیس بک کمپنی کے مالک مارک زکربرگ آج کل گردش عیام کا شکار ہیں. دنیا میں تیزی سے مقبول ہوتی فیس بک نے جہاں سماجی رابطوں کو تقویت بخشی وہیں بہت سے مسائل کا شکار بھی ہوئی. فیس بک کمپنی کے 1500 شیئر ہولڈرز اور بورڈ کے ممبران نے سماف آس نامی پٹیشن میں مارک زکربرگ سے چیئرمین کے عہدے سے استعفیٰ دینے کا مطالبہ کر دیا ہے. تمام شیئر ہولڈرز کا کہنا ہے کہ گزشتہ چند ماہ سے فیس بک پلیٹ فارم سے جاری ہونے والی بے بنیاد اور غلط خبروں نے بھی کمپنی کی ساکھ اور شیئرز کی قیمت پر بہت اثر ڈالا ہے اور اب وقت ہے کہ مارک زکربرگ چیئرمین کے عہدے سے مستعفی ہو کر ایک آزادانہ بورڈ کی تشکیل کریں. امریکی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ فیس بک کے شیئرز کو مزید بڑھانے اور مارک زکربرگ کے شیئرز کنٹرول کم کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، لیکن اس فیصلے سے وہ تاحیات فیس بک کے معاملات پر اپنی گرفت قائم رکھ سکیں گے. مارک زکربرگ نے اس سے پہلے فیس بک کے 99% شیئرز خیرات اور فلاحی کاموں میں دینے کا اعلان کیا تھا. وہ دنیا کی امیر ترین شخصیات میں شمار ہوتے ہیں. ان کی کل دولت 55 ارب امریکی ڈالرز ہے. نیوز وائز کا وقت اب ختم ہوا ہے. امید ہے آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا. اگر آپ کسی ہماری جو سٹوری ہم نے کور کی اس پہ ہمیں اپنی رائے اس پر دینا چاہیں تو ہمارا فیس بک پیج بھی حاضر ہے اور ہمارا ٹویٹر ہینڈل بھی موجود ہے. لیکن جانے سے پہلے ایک ملائم آواز جگجیت سنگھ. غزل گائیکی کی دنیا میں لازوال شہرت پانے والے جگجیت سنگھ کی آج 76ویں سالگرہ ہے. نیوز وائز کا ان کے فن کو خراج تحسین. خدا حافظ. جگجیت سنگھ بھارتی ریاست راجستھان کے ایک چھوٹے سے علاقے شری گنگا نگر میں 8 فروری 1941 کو پیدا ہوئے. انہیں گھر میں جیت کے نام سے پکارا جاتا تھا، حالانکہ ان کا پیدائشی نام جگ موہن تھا. انہوں نے اپنے فنی سفر کا آغاز 1961 میں کیا. ان کی فنی زندگی میں عروج 1970 میں آیا جب ان کی شادی چترا سنگھ کے ساتھ ہوئی اور 1975 میں HMV نے جگجیت اور چترا کے ساتھ مل کر غزلوں کی البم دی انفارگیٹیبلز ریلیز کی. اس البم کا مارکیٹ میں آنا تھا کہ جگجیت سنگھ اور چترا سنگھ کی شہرت کو پر لگ گئے. کوئی سندیش جانے وہ کون سا دیش جہاں تم چلے گئے جہاں تم چلے گئے. دونوں نے ہندی، پنجابی، بنگالی، گجراتی اور نیپالی زبانوں میں کئی غزلیں گائیں. سن 1987 ان کا نیا البم بیونڈ ٹائم ریلیز ہوا. جگجیت سنگھ نے بھارتی فلموں کے لیے بھی غزلیں گائیں اور گلزار کے ٹی وی سیریل مرزا غالب میں ان کا گانا سنگ میل ثابت ہوا. تیری زلف کے سرونے تک. ان کی مشہور ترین غزلوں میں ہونٹوں سے چھو لو تم کو دیکھا تو یہ خیال آیا، چٹھی نہ کوئی سندیش، وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش کا پانی شامل ہیں. دولت بھی لے لو یہ شہرت بھی لے لو بھلے چھین لو مجھ سے میری جوانی، مگر مجھ کو لوٹا دو بچپن کا ساون، وہ کاغذ کی کشتی، وہ بارش کا پانی. غزل گائیکی اور تخلیقی دنیا میں اپنی بے پناہ خدمات کے اعتراف میں بھارتی حکومت نے 2003 میں انہیں پدما بھوشن کے ایوارڈ سے نوازا اور فروری 2004 میں ان کے اعزاز میں پوسٹل اسٹیمپ بھی جاری کیا گیا.